کو ناکام کر کے امریکی ہیلی کاپٹر پاکستان میں داخل ہوئے اور ایبٹ آباد کا انہوں نے آپریشن کیا, اسامہ بن لادن کو پکڑا. آج کا حکمران کہتا ہے امریکیوں کو تو راستہ ہی آئی ایس آئی نے بتایا تھا. یہ ہے ریاست کے ساتھ اس کی وفاداری. ریاست کہتی ہے ہم دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑ رہے ہیں, اور ہمارا حکمران کہتا ہے القاعدہ کو تو تربیت ہی آئی ایس آئی نے دی ہے. ریاست کہتی ہے ایران پاکستان کی طرف پورے نظروں سے دیکھ رہا ہے. یہ ایران جا کر کہتا ہے ہم تسلیم کرتے ہیں پاکستان کی سرزمین آپ کے خلاف استعمال ہوئی ہے. یہ ہے ملک کا نمائندہ, یہ ہے پاکستان کی زبان بولنے والا, یہ ہے پاکستان کی قیادت کرنے والا جس نے ہر محاذ پر پاکستان کو ایک دفاعی پوزیشن میں ڈالا ہوا ہے. ہمیں کہتے ہیں آپ ایسے وقت پر آزادی مارچ کر رہے ہیں جہاں کشمیر کے محاذ پر تناؤ ہے, کشیدگی ہے, سرحد کا معاملہ ہے. اگر واقعی آپ کی نظر میں کشمیر کے کنٹرول آف لائن پر حالات کشیدہ ہیں اور اس کا تقاضا یہ ہے کہ ہم ایسے وقت پر آزادی مارچ نہ کریں, میں پوچھتا ہوں وہاں حالات انڈیا کے ساتھ کشیدہ اور کرتارپور کوریڈور کو کھولنے کے لیے انڈیا کے ساتھ تم پینگے بڑھا رہے ہو, آج تم یہ کھیل کھیل رہے ہو ہندوستان کے ساتھ ایک سرحد کھول رہے ہو اور دوسرے کا ہمیں تانا دیتے ہو کہ وہاں حالات خراب ہیں. اس کا معنی یہ ہے کہ تم کشمیر کے نام پر ہمیں بلیک میل کر رہے ہو.